यीशु मसीह के कादर जलाली और खूबसूरत नाम में आप सबकी सलामती हो। और मेरा दिल नहायत ही शुक्रगुज़ारी से भरा हुआ है आज कि मैं खुदा का कलाम खुदा के लोगों के लिए, खुदा के बेटे बेटियों के लिए आज मैं लेके आया हूँ। और मेरा दिल नहायत ही शुक्रगुज़ारी से भरा हुआ है आज हम खुदा इस चैनल के वसत के वसीला से कि जब खुदा का कलाम इस चैनल के वसीला से जो SGCM चैनल यूट्यूब पर आप इसको आप सब्सक्राइब कीजिएगा और देखें, ताकि हम इसके वसीले से आज हम बरकत पाएँ। और जब सुने तो यकीनन खुदा का कलाम बयान करता है कि मेरा कलाम कभी भी बेतसिर वापस नहीं लौटता। तमाम सुनने वाले व्यूवर्स को, देखने वालों को यीशु मसीह में एक बार फिर मैं आप सबकी सलामती चाहता हूँ। और यकीनन खुदा का कलाम जब भी और जिन हालात में भी खुला है वो असर दिखा के रहा है। और मेरा दिल नहायत ही शुक्रगुज़ारी से भरा हुआ है SGCM चर्च की तमाम टीम के लिए, पासबान के लिए, पास्टर अमल नबी साहब के लिए, जिन्होंने आज ये मौका ये मुझे दिया है कि मैं खुदा के ज़िंदगी बख्श कलाम को तमाम सुनने वाले व्यूवर्स के लिए आज लेके आऊँ, ताकि ये कलाम जब सुने तो यकीनन बरकत पाएँ और कसरत की बरकत पाएँ। आए मेरे साथ खुदा के कलाम में से निकालिएगा। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में से आज हम सीखेंगे दानियल नबी का सहीफ़ा, उसका 11 बाब और उसकी हम देखेंगे 32 आयत में से। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में यूँ मरकूम है, और वो अहद मुक़द्दस के ख़िलाफ़ शरारत करने वालों को खुशाइद करके बरकिस्ता करेगा, लेकिन अपने खुदा को पहचानने वाले तक़वियत पाकर कुछ कर दिखाएंगे। कलाम हक़ का पढ़ा सुना समझना हम सब के बायस से बरकत ठहरे। अजीज़ों, याद रखिएगा हमारा आज का जो खूबसूरत टॉपिक है वो है खुदा को पहचानना, खुदा को जानना। और जब तक हम खुदा को जानेंगे नहीं, पहचानेंगे नहीं, हम खुदा की बरकतें हासिल नहीं कर सकते। और यहाँ पे बड़ी खूबसूरत बात जो हमने आज सीखी है और सीखनी है, यहाँ पे लिखा हुआ है, लेकिन अपने खुदा को पहचानने वाले तक़वियत पाकर कुछ दिखाएंगे। मेरे अजीज़ों, अगर हम खुदा के कलाम में से देखते हैं तो जितने भी नबी, पैगंबर, रसूल गुजरे हैं, जिन्होंने खुदा को पहचाना है, खुदा के साथ जिनका राब्ता था, जिन्होंने खुदा के कलाम को समझा है, उन्होंने तक़वियत पाई है और कुछ कर दिखाया है। अगर हम खुदा के कलाम में से देखें तो हमें बड़ी खूबसूरत बात खुदा का बंदा दानियल नबी की तरफ हम देखते हैं। तो जब वो शेरों की मांग में था, शेर भूखे थे, प्यासे थे, लेकिन उसने शेरों की परवाह नहीं की। उसने शेरों के अंदर रहकर भी घबराया नहीं, डरा नहीं, क्योंकि उसका तवक्कुल, उसकी उम्मीद, क्योंकि वो जानता था कि अगर मैं शेरों की मांग में भी चला जाऊंगा तो मुझे बचाने वाला यहोवा पाक खुदा है। क्योंकि वो जानता था, वो पहचानता था, क्योंकि वो जानता और पहचानता था, इसलिए कि खुदा शेरों की मांग के अंदर भी उसने आकर शेरों के मुंह को बंद कर दिया। आज ये अजीज़ों याद रखिएगा, आज जब शेर हमें फाड़ने के लिए, धारने के लिए हमारे पीछा करते हैं तो घबराए ना, परेशान ना हो, बल्कि याद रखें उस खुदा को पहचाने जो पलूस और सलास का खुदा है, उस खुदा को पहचाने जो यहोवा खुदा है, उस खुदा को पहचाने जो आसमान और ज़मीन का मालिक है, उस खुदा को जाने और पहचाने जो हमेशा अपने लोगों के चुगिर्द रहता है। याद रखें अजीज़ों, अगर हम खुदा के कलाम में से देखते हैं तो अगर बड़ी खूबसूरत मिसाल हमें मिलती है हन्ना की। हन्ना बे औलाद थी। अगर हम सैमुअल नबी के सहीफे में देखते हैं तो हन्ना बे औलाद थी। लोग उसको ताना जनी करते थे, लोग उसको ताना देते थे, शायद उसके अजीज़ो कारब उसको ताना देते थे कि तू बे औलाद है, तेरे यहाँ औलाद नहीं हो सकती, तेरे अंदर बीमारी आ चुकी है, तू बाजपन की वजह से आज तू इस जगह पहुँच चुकी है कि हर शख्स उसको ताना जनी के लिए उसको नॉमिनेट करता था। लेकिन याद रखें, जब लोग ताना देते हैं, जब रिश्तेदार ताना देते हैं, जब अजीज़ो कारब
ताना जनी करता है तो अपने खुदा को जानना शुरू कीजिएगा, अपने खुदा को पहचानना शुरू कीजिएगा। याद रखें, जब हम खुदा को जान लेते हैं, खुदा को पहचान लेते हैं, तो लोगों के मुंह बंद हो जाते हैं। क्यों बंद हो जाते हैं? कि हम जान जाते हैं और पहचान जाते हैं कि हमारा खुदा, हमारा हरावर, हमारा चंडावल, हमारा वो खुदा जो आसमान और ज़मीन का मालिक है, हमारा वो खुदा जिसके पास अख्तियार है कि वो कहता है कि आसमान और ज़मीन तो टल जाएंगे लेकिन मेरे मुंह की बातें हरगिज़ नहीं टलेंगी। वो कभी भी अपने लोगों को शर्मिंदा नहीं करते, वो कभी भी अपने लोगों को फरामोश नहीं करते, वो कभी भी अपने लोगों को लेट डाउन नहीं करते, बल्कि वक्त आने पर सरफराजी और कामरानी अदा करता है। इसी तरह जिस तरह हन्ना बहुत परेशान थी, शायद वो इस हालत में थी कि उसके यहाँ कभी औलाद नहीं होगी, लेकिन कलाम खुदा बयान करता है कि खुदा ने उसको बड़ा खूबसूरत बेटा अता फरमाया जो सैमुअल था। अगर हम इस तरह आगे चलते हैं तो खुदा के कलाम में बड़ी खूबसूरत बात हमें नज़र आती है। अगर हम हज़रत दाऊद की मिसाल देखते हैं तो वो भाइयों में से सबसे छोटा था, सब लोग जंगजू थे, लेकिन दाऊद छोटा होने के नाते शायद उसके घर में कोई रिस्पेक्ट नहीं थी। हर शख्स उसको तनाज़नी करता था, हर शख्स उसको शायद तंग करता था या जिस तरीके से भी, लेकिन वो सबसे छोटा होने के बावजूद भी वो भेड़ बकरियों के लिए चला जाता था। लेकिन जब खुदा को जान गया, जब खुदा ने दाऊद को जान लिया, तो अजीज़ों याद रखिएगा, ताकत जितनी मर्जी आ जाए, हिकमत जितनी मर्जी आ जाए, जोर जितना मर्जी आ जाए, लेकिन जब तक आपके साथ यहोवा का हाथ नहीं होगा, आप सरफराजी नहीं पा सकते, आप कामयाबी की तरफ नहीं जा सकते, आप आगे नहीं बढ़ सकते, क्योंकि कामयाबी और सरफराजी ना तो मशरिक से है, ना मगरिब से है, ना जनूब से है और ना शुमार से है। अगर है तो वो जिंदा खुदा यीशु मसीह के नाम से है। याद रखें, दाऊद अगरचा बच्चा था, लेकिन फिर भी उसने ये अपने अंदर एक इरादा बांध लिया था कि मैं उस कद अवाल शख्स का जिसका नाम जाती जूलियत था, उसने उसके लिए मुकाबले को अपने लिए पेश किया। लेकिन खुदा का कलाम बयान करता है, और याद रखें वो कद में छोटा था, शायद उसके पास इतने हथियार नहीं थे, शायद उसके पास इतना वसाइल नहीं थे, शायद वो इतना ताकतवर भी नहीं था, लेकिन याद रखें जब ताकत खुदा की तरफ से आती है, जब हिकमत खुदा की तरफ से आती है, जब जोर खुदा की तरफ से आता है, जब खुदा आकर खुद ताकत बन जाता है, तो दाऊद के अंदर वो जोर आ जाता है और जाती जूलियत का वहाँ पे खुदा के कलाम में है कि उसको मार डालता है। क्यों मारता है? क्योंकि वो खुदा को जानता है और जानने के साथ खुदा भी उसको जानता है। और याद रखें, जब हम खुदा को जानते हैं, खुदा हमें जानता है, तो बरकतें आना शुरू हो जाती हैं, सरफराजी आना शुरू हो जाती है। मेरे अजीज़ों, हमें बड़ी खूबसूरत मिसाल खुदा के कलाम में अगर मिलती है, अगर यिर्मयाह नबी के सहीफे में हम देखते हैं तो वहाँ पे लिखा हुआ है कि साहिब हिकमत अपनी हिकमत और कवि पर अपनी कुव्वत पर फ़ख्र ना करे, मालदार अपनी माल पर फ़ख्र ना करे, अगर कोई फ़ख्र करे तो खुदा को जाने, खुदा को पहचाने। हमें इस पर फ़ख्र करना चाहिए, हमें इस पर फोकस करना चाहिए। हमें अपनी दौलत पर फ़ख्र नहीं करना चाहिए, हमें अपनी कुव्वत पर फ़ख्र नहीं करना चाहिए, हमें अपनी हिकमत पर फ़ख्र नहीं करना चाहिए, बल्कि उस नाम पे फ़ख्र करना चाहिए जो सब नामों से आला है, जो सब नामों से उत्तम है, जो सब नामों से बुलंद है, जो सब नामों से आला है, जो सब नामों से ऊंचा है, जो सब नामों से अलग है। अगर वो नाम आज हमारी ज़िंदगियों के अंदर आ जाता है तो याद रखिएगा अजीज़ों, जो देखने वाले हैं, जो सुनने वाले हैं, जब वो नाम हमारी ज़िंदगियों के अंदर आ जाता है, हमारे घर के अंदर आ जाता है, हमारे कारोबार के अंदर आ जाता है, हमारे बिजनेस के अंदर आ जाता है, तो यकीनन हम उस नाम को पहचान लेते हैं। और याद रखें, जब हम उस नाम को पहचान लेते हैं तो खुदा के कलाम में है कि वो हमारा ऊंचा बुर्ज है, वो हमारी छुपने की जगह है, वो हमारी चट्टान है। जब हम उस नाम को पहचान लेते हैं, और जैसा कि मैंने पहले अर्ज़ किया है कि हमारा आज का जो खूबसूरत टॉपिक है खुदा की पहचान, जब तक हम उस नाम को पहचानेंगे नहीं, जब तक हम उस नाम को जानेंगे नहीं, जब तक हम उस नाम की ताकत को नहीं जानेंगे, हम आगे नहीं बढ़ सकते। खुदा के कलाम में लिखा हुआ है कि वो हमारा ऊंचा बुर्ज है, वो हमारी चट्टान है, वो हमारा फ़ख्र है,
وہ ہمارا زور ہے۔ یاد رکھیے گا، اگر ہم دیکھیں یرو کی دیوار کو، تو جب یرو کی دیوار گرانے کے لیے لوگ جاتے ہیں وہاں پہ، تو وہاں پہ کہتے ہیں کہ یہ دیوار کیسے گرے گی، لوگ کمزور ہیں، ہتھیار نہیں ہیں، بے بس ہیں، لیکن خدا ان کے ساتھ ہے۔ وہ جانتے ہیں کہ جب تک خدا ہمارے ساتھ ہے، ایک چکر لگایا کچھ نہ ہوا، دو چکر لگائے کچھ نہ ہوا، تین چکر لگائے کچھ نہ ہوا، چوتھا چکر لگایا کچھ نہ ہوا، پانچواں چکر لگایا کچھ نہ ہوا، چھٹا چکر لگایا کچھ نہ ہوا، اور جب ساتواں چکر لگایا تو وہ خدا جو ان کے ساتھ تھا، جو بنی اسرائیل کے ساتھ تھا، جو بنی لوگوں کے ساتھ تھا، ساتویں چکر کے اندر وہ دیوار گر جاتی ہے۔ کیوں کہ وہ خدا کو جانتے اور پہچانتے تھے۔ اور اسی طرح اگر ہم دیکھیں حضرت موسیٰ کی مثال کو دیکھتے ہیں تو خدا کے کلام میں ہے کہ موسیٰ پریشان ہو جاتا ہے، لوگ بربراتے ہیں، لوگ تانا زنی کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ موسیٰ ہم مرتے ہیں، ہم پیاس سے بلک رہے ہیں، لیکن موسیٰ جانتا تھا کہ میں خدا کو جانتا ہوں، جو وقت پہ ہماری پیاس کو بجھائے گا، جو وقت پہ ہمیں خوراک دے گا، جو وقت پہ ہماری ضرورت کو پورا کرے گا، جو وقت پہ ہمیں ہر چیز کی ضرورت کو پورا کرے گا، جو ہم جانتے ہیں۔ لیکن جب بنی اسرائیل سے لوگ نکلتے ہیں تو بربراتے ہیں۔ یاد رکھیں آج ہم بھی بربراتے ہیں۔ جب ہمارے اندر برکتیں ٹھہر جاتی ہیں، جب ہمارے اندر بیماری آ جاتی ہے، جب ہمارے گھروں کے اندر تنگ دستی آ جاتی ہے، جب ہمارے کاروبار رک جاتے ہیں تو ہم بھی بربراتے ہیں۔ لیکن ہم بربرانے سے بہتر ہے کہ ہم خدا کو جانیں، ہم خدا کو پہچانیں، ہم خدا کے کلام کو اپنے گھر کے اندر رکھیں، اپنے دل کے اندر رکھیں، کیونکہ خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ یہ شریعت کی کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے، بلکہ دن اور رات اس پہ تیرا دھیان رہے۔ اور جب خدا کا کلام کھلے گا، جب اس کے کلام کے بیج آپ کے اندر داخل ہوں گے، یاد رکھیے گا خدا برکت دے گا، خدا سرفرازی دے گا، خدا آپ کو کامیابی کی طرف لے کے جائے گا۔ یاد رکھیے گا میرے عزیزوں، شاید ٹائم بہت کم ہے، شاید ہماری زندگی کے ایام بہت کم ہیں، لیکن جب تک ہم اس روحی زمین پہ ہیں، ہمیں خدا کے کلام کو سمجھنا ضروری ہے۔ اسی طرح جس طرح اگر ہم دیکھیں حضرت نوح کی مثال کو دیکھتے ہیں، تو جب اس نے خدا کی آواز کو سنا، خدا کی آواز کو سن کر اس نے عمل کیا، اس نے ایکشن کیا۔ اگر وہ خدا کو نہ پہچانتا، خدا کو نہ جانتا، تو شاید وہ کشتی جس کے اندر اس کے کنبہ تھا، جس کے اندر نوح خود تھا، شاید وہ ڈوب جاتی، برباد ہو جاتی، فنا ہو جاتی۔ لیکن یاد رکھیے گا میرے عزیزو، اس نے خدا کی آواز کو سنا تھا، خدا کے کلام کو سنا تھا، خدا کو جانا تھا، خدا کو پہچانا تھا، اور اپنے کنبے کو لے کر وہ بچ گیا تھا۔ لیکن جنہوں نے خدا کی آواز کو نہیں جانا، جنہوں نے خدا کی آواز کو نہیں پہچانا، جنہوں نے خدا کے کلام کو نہیں جانا، وہ برباد ہو گئے، وہ فنا ہو گئے، اور مٹی کے اندر دب گئے اور مریا میٹ ہو گئے۔ یاد رکھیں آج خدا بھی کلام کے وسیلہ سے، SGCM چینل کی وسعت کے وسیلہ سے خدا آج بھی آپ کے ساتھ کلام کرتا ہے، اور خدا فرماتا ہے۔ اگر ہم دیکھیں خدا کے کلام میں سے جو ہم نے اس وصف کو لیا ہے کہ لیکن اپنے خدا کو پہچاننے والے تقویت پا کر کچھ دکھائیں گے۔ ہمیں تقویت پانے کی ضرورت ہے۔ تقویت خدا کے کلام سے ہے، یاد رکھیے گا۔ زور خدا کے کلام سے ہے، حکمت خدا کے کلام سے ہے، فضل خدا کے کلام سے ہے۔ جب تک خدا کا کلام ہماری زندگیوں کے اندر نہیں آئے گا، ہم لعنتوں کے اندر دستے جائیں گے، پھنستے جائیں گے، بیماری ہمارا پیچھا کرے گی، مصیبتیں ہمارا پیچھا کرے گی، دکھ ہمارا پیچھا کریں گے، تکلیفیں ہمارا پیچھا کریں گی، بے اولادی ہمارا پیچھا کرے گی۔ لیکن یاد رکھیے گا آج جو سننے والے ہیں، جب ہم خدا کے اس زندگی بخش کلام کو، اس زندگی بخش من کو، اس زندگی بخش روٹی کو جو خدا کا کلام فرماتا ہے کہ زندگی کی روٹی میں ہوں، زندگی کا نور میں ہوں، انگور کا حقیقی درخت میں ہوں، اگر ہم اس کلام کو لے لیں گے، اس کے کلام کی شریف باتوں کو لے لیں گے، تو ہم خدا کو پہچان لیں گے۔ میرے عزیزو یاد رکھیے گا،
اگر خدا کو پہچان لیں گے تو خدا کے کلام میں ہے. اگر ہم زبور نویس لکھتا ہے کہ تو صرف خداوند اپنے خدا کی عبادت کر، تب وہ تیری روٹی اور پانی پہ برکت دے گا. جب خدا کو پہچان لیتے ہیں تو برکتیں آنا شروع ہو جاتی ہیں، سرفرازی آنا شروع ہو جاتی ہیں. لیکن یاد رکھیں، جب تک ہم خدا کو نہیں پہچانیں گے، خدا کے کلام کو نہیں پہچانیں گے، ہم مصیبت اور پریشانی کی حالت میں رہیں گے. لیکن یاد رکھیں میرے عزیزو، اگر ہم دیکھیں خدا کے کلام میں سے بڑی خوبصورت ہمیں ایک اور مثال ملتی ہے. اگر ہم دیکھیں صدرک میشک اور عبدالنجوم کو، جو آگ کی بھٹی میں تھے، آگ کی بھٹی کے اندر خدا نے ان کا ساتھ دیا. خدا ان کے درمیان آ گیا. کیوں آ گیا؟ کیونکہ صدرک میشک اور عبدالنجوم خدا کو پہچانتے تھے، خدا کو جانتے تھے، خدا کے کلام سے واقف تھے. وہ نہیں ڈرتے تھے اس دنیاوی بادشاہ سے، وہ نہیں ڈرتے تھے اس موت سے، وہ نہیں ڈرتے تھے لوگوں کی تانا زنی سے، وہ نہیں ڈرتے تھے لوگوں کے دبدبا سے. اگر وہ ڈرتے تھے تو خدا کے زندگی بخش کلام سے، اگر وہ ڈرتے تھے تو خدا کی لاٹھی سے، اگر وہ جانتے تھے تو خدا کو جانتے تھے، خدا کو پہچانتے تھے. اور وہ کہتے تھے کہ اگر آج ہم آگ کی بھٹی کے اندر ہیں، آگ ہمیں شاید بھسم کر دے، آگ ہمیں شاید اس طرح ہمیں فنا کر دے، لیکن خدا کو جانتے تھے. اور خدا نے اس آگ کی بھٹی کے اندر بھی ان کو زر نہیں پہنچایا، ان کو ذرا بھی کوئی زر نہیں ہوا. کیوں؟ کہ خدا ان کے ساتھ تھا، کیونکہ وہ خدا کو جانتے تھے، پہچانتے تھے. یاد رکھیں میرے عزیزو، آج ہم خدا سے دور ہیں تو پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمارے اندر، ہمارے گھروں کے اندر، ہمارے خاندان کے اندر بیماریاں آ گئی ہیں، مصیبتیں آ گئی ہیں، دکھ آ گئے ہیں، تکلیفیں آ گئی ہیں، بے روزگاری آ گئی ہیں. جسٹ اپنے خدا کے کلام کو سمجھنا ہے. کیونکہ ہم دیکھیں اگر خدا کے کلام میں سے، تو خدا کے کلام میں ہے کہ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا اور خدا ہی کلام تھا. اگر ہم خدا کے کلام کو لیتے ہیں، سمجھتے ہیں، پرکھتے ہیں، تو یقیناً مصیبتیں، پریشانیاں، بیماریاں، دکھ، تکلیف ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی. کیونکہ خدا کے کلام میں ہے. اگر زبور نویس کی اگر ہم دیکھیں خدا کے کلام میں، تو زبور کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ یا رب پشت در پشت تو ہماری پناہ گاہ ہے. جب خدا کے کلام کو جان جاتے ہیں، پہچان جاتے ہیں، تو خدا پشت در پشت ہماری پناہ گاہ بن جاتا ہے. خدا پشت در پشت ہماری حفاظت کرتا ہے. خدا پشت در پشت ہماری نگہبانی کرتا ہے، کیونکہ ہم خدا کے نام کو جانتے اور پہچانتے ہیں. عزیزو یاد رکھیے گا، آج خدا آپ سے بھی کلام ہے. خدا آج آپ سے بھی کلام کرتا ہے. خدا آج آپ سے بھی کلام کرتا ہے. اے بیٹی، اے بیٹے، آج خدا آپ سے بھی کلام کرتا ہے تاکہ میرے کلام کو فراموش نہ کر، میرے کلام کو فراموش نہ کر. شاید یہ دوبارہ کلام آپ کے لیے نہ ہو. اگر سنتے ہیں تو اس پر عمل کیجیے گا. خدا کا کلام ہمیشہ برکت دیتا ہے. خدا کا کلام ہمیشہ سرفرازی دیتا ہے، کیونکہ خدا کے کلام میں ہے کہ خدا کا کلام کبھی بھی بے تاثیر واپس نہیں لوٹتا. عزیزو یاد رکھیے گا، جب تک ہم خدا سے دور تھے ہم برکتیں حاصل نہیں کر پاتے تھے. بیماری نے ہمیں گھیرا ہوا تھا، لیکن جب ہم خدا کے پاس آ جاتے ہیں، خدا کے ہاتھ کے نیچے آ جاتے ہیں، تو خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ میں اپنے بچوں کو پاؤں کے نیچے چھپا لوں گا. کوئی وبا، کوئی مصیبت، کوئی بیماری تیرا پیچھا نہیں کرے گی، کیونکہ خدا کا ہاتھ ہمیشہ اپنے لوگوں کے اوپر ہوگا، بشرطے کہ ہم خدا کے نام کو جانیں اور پہچانیں. اور جب تک ہم جانیں اور پہچانیں گے نہیں، تو ہماری زندگیوں کے اندر، ہمارے گھروں کے اندر، ہمارے کاروبار کے اندر بے روزگاری اور لعنتیں آئیں گی. لیکن ان لعنتوں کو دور کرنے کے لیے یاد رکھیے گا، خدا کے نام کو پہچانیں اور برکت پائیں، تاکہ کلام ہماری زندگیوں کے اندر، ہمارے گھروں کے اندر، ہمارے کاروبار کے اندر ہمیشہ سرفرازی اور کامرانی عطا کرے. تمام ویورز جو آج خدا کا زندگی بخش کلام سنتے ہیں، اس کے کلام کے سننے کے وسیلہ سے خداوند آپ کو، آپ کے گھرانوں کو اور سننے والے تمام تر ان باڈیوں کو، ان جسموں کو، ان خیالوں کو، ان ذہنوں کو خداوند 30 نہیں 60 نہیں بلکہ 100 گنا
برکت دے اور خداوند ہمیشہ آپ کے ساتھ ہو. اور پلیز SGCM چرچ کے لیے دعا کیجیے گا, پوری ٹیم کے لیے دعا کیجیے گا, اور اس خوبصورت چینل کو سبسکرائب کیجیے گا تاکہ خداوند اس چینل کے وسیلہ سے ملک پاکستان نہیں بلکہ پاکستان کے باہر بھی خداوند اس کلام کے وسیلہ سے اپنے کلام کو لے کے جائے اور دنیا کی انتہا تک اس کلام کا بیج پھیلے اور بہت سے لوگ اس کلام کے وسیلہ سے برکت پائیں. خداوند آپ کے ساتھ ہو. گاڈ بلیس یو آل. خداوند آپ کو برکت دے. آمین.